یہ ہے کاروبار کے حساب سے دنیا کا سب سے بڑا شیئر بازار نیو یارک اسٹاک ایکسچینج. یہاں لسٹڈ 2400 سے بھی زیادہ کمپنیز کے شیئرز کی کل قیمت 23 ٹریلین ڈالرز کے قریب ہے. امریکی کمپنیز کے علاوہ دنیا کے 46 ملکوں کی 520 کمپنیاں NYSE میں اپنے کاروبار کے لیے کیپٹل یا سرمایہ اکٹھا کر رہی ہیں. NYSE سے تعلق رکھنے والے ایکسپرٹس کے مطابق امریکی شیئر مارکیٹس میں کئی وجوہ کے باعث اس وقت کچھ مایوسی چھائی ہوئی ہے. Unfortunately, the market always react when there is uncertainty. بدقسمتی سے مارکیٹس کسی بھی قسم کی غیر یقینی صورتحال سے فوراً متاثر ہوتی ہے. یہاں امریکہ میں معیشت کافی مضبوط ہے, لیکن شیئر بازار میں امریکہ چین تعلقات سے پیدا ہونے والی بے چینی کے باعث اتار چڑھاؤ ہے. تاہم کئی نئی کمپنیز اس وقت امریکی سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن سے منظوری کی منتظر ہیں. مجھے یقین ہے کہ مارکیٹس میں استحکام آنے کے بعد وہ بھی بازار میں اتریں گی. ایکسپرٹس کو امید ہے کہ مارچ کے مہینے کے بعد حالات میں تبدیلی آ سکتی ہے. اگر ایشیائی ملکوں کی بات کی جائے تو اس وقت چین کی 78 اور بھارت کی 12 کمپنیاں NYSE پر موجود ہیں. امید کی جا رہی ہے کہ آنے والے دور میں پاکستانی کمپنیز بھی یہاں پر اپنی نمائندگی درج کریں گی. So from Pakistan we do not have a listing yet. ہمارے پاس پاکستان سے کوئی کمپنی ابھی تک لسٹ پر نہیں ہے, لیکن جن 46 ممالک کی یہاں نمائندگی موجود ہے ان میں ابھرتی ہوئی اور ترقی یافتہ دونوں طرح کی منڈیاں شامل ہیں. فنلینڈ اور ترکی جیسے ممالک بھی ہیں جن کی صرف ایک کمپنی درج ہے, تو مجھے حیرت نہیں ہوگی اگر آنے والے دنوں میں کوئی کمپنی یہاں پاکستان کی بھی نمائندگی کرے. نیو یارک اسٹاک ایکسچینج کے علاوہ دوسری امریکی اسٹاک مارکیٹ ناسڈیک بھی اسی علاقے میں موجود ہے. ان دونوں مارکیٹس کے اس وال اسٹریٹ نام کے علاقے میں واقع ہونے سے امریکی اسٹاک مارکیٹس کو وال اسٹریٹ بھی کہا جاتا ہے. وال اسٹریٹ کے پاس کھڑا بیل کا مجسمہ ان مارکیٹس کی پر امیدی کی علامت ہے. ایکسپرٹس کے مطابق اگر امریکی مارکیٹس میں موجود غیر یقینی کا ماحول جلد دور ہوتا ہے تو یہی پازیٹیو ٹرینڈ پوری دنیا کے مارکیٹس میں بھی منعقد ہوگا. انشمان آپٹے, وائس آف امریکہ, نیو یارک.